इस वक्त जो टॉप पोजीशन पे एग्जेक्टिव जिसे हम कहते हैं रोल्स पे जो लोग हैं, कि आपने अकम्पलिश लगना है, आपने अराइव लगना है। अकम्पलिश का मतलब है कि यू आर अकम्पलिश ना। जर्नी अगर आप देखें कहाँ से आपने ट्रैवल किया, कहाँ पहुँच गए। तो आप सबसे पहले क्या ऑब्जर्व करते हैं उसकी ड्रेसिंग में, यानी कि कौन सी चीज़ें प्री रेक्विजिट है कि ये 2-3 चीज़ें तो मिनिमम अगर ड्रेसिंग में हो तो हमें लगता है कि ये बंदा जो है ना प्रेजेंटेबल है, अच्छा है। जैसे ब्लैक के साथ ब्लैक शर्ट पहन सकते हैं, ब्लैक कोट है, ब्लैक शर्ट पहनी हुई है। तो आई वुड से कि अगर तो आप फाइनेंस फील्ड में हैं, ठीक है, अकाउंटिंग में आ गया, यानी सीरियस फील्ड में आप बैंकिंग में जा रहे हैं, फाइनेंस में जा रहे हैं, तो 2-piece सूट आपको डेफिनेटली पहनना है, बिकॉज दैट्स लाइक अ यूनिफॉर्म देयर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली रहमान खालिद। नाज़रीन, आप लोग जानते हैं कि हमेशा ऐसे लोगों को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं जिनके काम से, जिनकी ज़िंदगी से और जिनके लाइफ एक्सपीरियंस से आपको कुछ सीखने को मिले, आपकी ज़िंदगी में कोई वैल्यू एडिशन हो सके। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, बेसिकली तो वो एक इमेज कंसल्टेंट हैं, लोगों को ड्रेसिंग के बारे में गाइड करते हैं। इन्होंने ये पूरी साइंस जो है ड्रेसिंग की वो सीखी हुई है, लोगों को सिखाते हैं। और अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान में इनकी वीडियोज़ और इनका कंटेंट वायरल होने से पहले लोगों को ड्रेसिंग के बारे में बहुत सारी चीज़ें नहीं पता थी। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें प्रोफेशनल ड्रेसिंग की, तो उसमें पैंट, कोट, टाई और इनके कलर कॉम्बिनेशंस के बारे में तो वाकई बहुत लोगों को नहीं पता था। लेकिन जब से इनका कंटेंट आया, इनकी वीडियोज़ आई जो हमारे प्लेटफॉर्म्स पे भी आपने देखी हैं और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ज़ाहिर है ये नेशनली इंटरनेशनली जो काम कर रहे हैं उससे बहुत लोगों ने फ़ायदा उठाया। और एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये सिर्फ ड्रेसिंग को एक ड्रेसिंग के तौर पे नहीं देखते, बल्कि आपकी एक पूरी इमेज, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी शख्सियत, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो किस तरह आपकी ड्रेसिंग से बढ़ जाता है, या अगर वो ड्रेसिंग ठीक ना हो या रूल्स के मुताबिक ना हो, साइंस के मुताबिक ना हो, या आप पे सूट ना कर रही हो, सिंपल अगर हम कहें, तो वो चीज़ें काफ़ी कम हो जाती हैं, उसका इम्पैक्ट आपकी पर्सनालिटी का कम हो जाता है। तो इनका ये पूरा एक जो है वो बातचीत है, इनका पूरा एक थीसिस है। इस पे हम इनसे बातचीत करेंगे और हम इनसे कुछ ड्रेसिंग के बारे में, ख़ास तौर पे फॉर्मल और सेमी फॉर्मल का जो एक डिफरेंस है वो भी आज जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम हामिद सईद साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं अली? सर अल्लाह का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक। सर पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सर आप एक उस्ताद हैं, मेंटोर हैं, लोगों को सिखाते हैं, बताते हैं, गाइड करते हैं। हमने भी आपकी वीडियो से बहुत कुछ सीखा है। सर मैं आगाज़ यहाँ से करूँगा कि इस वक्त जो टॉप पोजीशन पे एग्जेक्टिव जिसे हम कहते हैं रोल्स पे जो लोग हैं, उनके लिए क्या ड्रेसिंग होनी चाहिए, या मोस्ट सूटेबल ड्रेसिंग उनके लिए क्या है? देखिए, जो CEO है, जिसे कहते हैं कि सी स्वीट पे जो लोग बैठे हैं, CEO है, CTO है, CIO है, CFO एंड ऑल दैट, उनकी बात करते हैं। चंद इमेज उन्होंने जो है वो अपने रिफ्लेक्ट करने हैं, जिसे हम कहते हैं सब्लिमिनल मैसेजेस, जिसे कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। तो 4-5 मैसेजेस हैं जो उन्हें, इनके एक्चुअली 2 टियर जो मैसेजेस हैं। टॉप टियर पे इन्होंने ये बताना है कि आई एम एक्सट्रीमली सक्सेसफुल, कहे बगैर, ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है। अगर ये एक्सट्रीमली सक्सेसफुल नहीं लगते तो फिर किसको सक्सेसफुल लगना है। तो एक बात तो ये। दूसरी बात ये है दे मस्ट लुक वेरी रिफाइंड एंड पॉलिश्ड। इस लेवल पे अगर आप रिफाइंड और पॉलिश नहीं लगते तो लेट मी टेल यू दिस, यू नॉट गोना हैव दैट मच इम्पैक्ट ऑन योर ऑडियंस। और तीसरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने इंतहाई सोफिस्टिकेटेड लगना है। ठीक है। और चौथी और पांचवी आखिरी बात जिसमें टॉप टियर में यह है कि आपने अकम्पलिश लगना है, आपने अराइव लगना है। अकम्पलिश का मतलब है कि यू आर अकम्पलिश ना। जर्नी अगर आप देखें कहाँ से आपने ट्रैवल किया, कहाँ पहुँच गए, तो आप में यू हैव अचीव्ड अ लॉट ऑफ अकम्पलिशमेंट। और अकम्पलिशमेंट आप जिक्र नहीं कर सकते, लेकिन लगना है कि आप अकम्पलिश बंदे हैं। और आखिरी बात यह है कि आपको अराइव लगना मीन्स कि यू हैव अराइव्ड। और ये टियर 2 के जो मैसेजेस हैं वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक नंबर 1 की इन्होंने बताना है कि दे आर पावरफुल, दे हैव अथॉरिटी। देखें, अगर आप C लेवल के बंदे हैं, अगर आप लगता नहीं कि आप पावरफुल अथॉरिटी है, तो बिलीव इट नॉट, समथिंग इज मिसिंग देयर। और दूसरी बात इन्होंने ये करनी है कि इन्होंने शो करना है कि दे आर अप्रोचेबल, क्योंकि दे हैव टू टॉक टू लॉट ऑफ पीपल। तो ये नहीं है कि बड़ी आप इंटिमिडेटिंग लुक में आ गए हैं। और तीसरी बात आपने ये शो करनी है कि आप ट्रस्टवर्दी और क्रेडिबल हैं। अगर ट्रस्टवर्दी और क्रेडिबल नहीं लगते, बिलीव इट नॉट, द गेम इज ओवर। और आखिरी बात यह है कि इन्हें कॉन्फिडेंट लगना है। अगर कॉन्फिडेंस की आपने बात की, कॉन्फिडेंस जो है वो 2 चीज़ों से आता है, जो मेरी रिसर्च है। एक है कि आपकी जो कोर कॉम्पिटेंसी है, आपको नॉलेज क्या है, दैट गिव्स यू कॉन्फिडेंस। जैसे आपने 1100 इंटरव्यूज़ किए हैं, तो यू हैव नैक फॉर आस्किंग क्वेश्चन, और इस तरह वो आपका दैट गिव्स यू कॉन्फिडेंस। मैं ड्रेसिंग वाला बंदा हूँ, तो मेरा ड्रेसिंग का नॉलेज है, दैट गिव्स मी कॉन्फिडेंस। दूसरा ये है, दूसरी बात जहाँ से कॉन्फिडेंस आता है कि द वे यू प्रेजेंट योरसेल्फ। अच्छा, अब आपको भी ये पता होगा, यू मस्ट हैव एक्सपीरियंसेस। शाह साहब के साथ ये एक्सपीरियंस हुआ, उन्होंने मुझे शेयर भी किया। वो ये है कि जिस दिन आपकी मैचिंग ठीक नहीं है, जिस दिन आपके कलर्स ठीक नहीं है, जिस दिन आपकी फिट ठीक नहीं है, या लेट्स से फॉर एग्जांपल कहते हैं यार पता नहीं शूज़ पॉलिश किए कि नहीं किए, सॉक्स जो मेरी ठीक नहीं है,
तो क्या होता है, जो ही आपको ये पता लगता है तो आपका कॉन्फिडेंस शटर करता है। ऐसे ही ऐसी बात है ना? बिल्कुल होता है। तो ये है कि आपने कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। ये बातें जितनी मैंने मैसेज दी हैं, ये मैसेजेस हैं जो कि आप अगर सी लेवल के बंदे हैं तो आपने ये सारे मैसेज देने हैं नॉन वर्बली। अच्छा, अब ये है कि आप कह नहीं सकते किसी मीटिंग में जाके मैं बड़ा कामयाब बंदा हूँ, मैं बड़ा कॉन्फिडेंट बंदा हूँ, मैं बड़ा अकम्पलिश्ड हूँ, मैं सोफिस्टिकेटेड हूँ, एंड ऑल दैट। आपको लगना है, लगना है आप ट्रस्टवर्दी हैं, और आप साइन बोर्ड भी नहीं लगा सकते कि मैं ये हूँ। तो आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो है आपका द वे यू प्रेजेंट योरसेल्फ, एंड यू मस्ट कम्युनिकेट दीज मैसेजेस थ्रू योर अटायर, थ्रू योर पर्सनैलिटी, थ्रू योर पर्सोना एंड ऑल्सो योर ऑरा। अच्छा सर, सीईओज़ की अभी हम बात कर रहे थे, टॉप एग्जेक्टिव्स की बात कर रहे थे, मुझे ये बताएं कि ड्रेसिंग, आपने ये मैसेज क्या देने चाहिए ये तो बता दिया, अब वो क्या कॉम्बिनेशंस कलर्स के होने चाहिए, क्या उनको हमेशा एक पावर लुक में रहना चाहिए जो आप बताते हैं अक्सर कि वाइट शर्ट, रेड टाई और ब्लैक सूट या ब्लू सूट, क्या हमेशा इसी ड्रेसिंग में रहना चाहिए या कुछ और ऑप्शंस भी 2-4 उनके पास हैं? देखिए, उनके पास कंप्लीट ऑप्शन हैं। देखिए, मैं जो समझता हूँ वो ये है कि क्लोथिंग इज़ नॉट जस्ट ओनली फॉर वन एस्पेक्ट ऑफ योर लाइफ, इट्स अ लाइफ स्टाइल क्लोथिंग। तो लेट्स से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लोग हैं दुनिया में, जो मोस्ट पावरफुल लोग हैं, मोस्ट पावरफुल सीईओज़ हैं, वो हैं G7 के प्रेसिडेंट्स। ठीक है, उनकी बात कर लेते हैं। बिल्कुल ठीक। तो अभी आपने पूछा कि क्या सेम कलर ही चलेंगे या उसमें कोई और कलर्स की एडिशन हो सकती है, तो देखते हैं वो क्या करते हैं। तो अगर आप स्टडी करें तो आपको सिर्फ 4 कलर्स ही नज़र आते हैं शूटिंग में। ब्लैक, उसके बाद दूसरा डार्क नेवी, तीसरा चारकोल ग्रे और चौथा जो है मीडियम ग्रे। इसके अलावा कोई मुझे दिखा दे पिछले 10 साल की पिक्चर में कि किसी ने लाइट कलर का सूट पहना हो, या किसी ने चेक पहना हो, या किसी ने और बरगंडी सूट पहना हो, या कुछ भी पहना हो। ओनली 4 कलर्स। आप इसको आई थिंक यू हैव सीन दैट। बिल्कुल। अच्छा, दूसरी बात जो है, शर्ट में देख लीजिए, कुछ सिर्फ इनवेरिएबली वाइट शर्ट है। पिछले 10 साल की आप मीटिंग्स निकाल के देखिए, शायद हो नादर किसी ने शायद कोई लाइट ब्लू पहनी हो, लेकिन अच्छा वो वाइट शर्ट क्यों पहनते हैं, वो डार्क कलर्स क्यों पहनते हैं? आप देखें, वो तो सारे यूरोपियन कंट्रीज हैं, यू नो, दे कैन बाय एनी कलर, ऑल द कलर्स आर अवेलेबल देयर, और मनी का भी कोई मसला नहीं है। तो इसलिए कि डार्कर सूट्स गिव यू अथॉरिटी, जिसकी बात हो रही थी कि आपने अथॉरिटी शो करनी है, अपने पावर शो करनी है, और वाइट शर्ट गिव्स यू ट्रस्टवर्दीनेस एंड क्रेडिबिलिटी। तो ये दो बहुत बड़े फैक्टर हैं जिसकी वजह से वो वाइट शर्ट पहनते हैं, और उसके बाद वो डार्क कलर में आ जाते हैं टू शो पावर, अथॉरिटी एंड ऑल्सो क्रेडिबिलिटी एंड ऑल दैट स्टफ। तो ये है उनका। अच्छा, अब अगर इफ़ इट्स गुड फॉर देम, व्हाई इट्स नॉट गुड फॉर मी एंड गुड फॉर यू? अच्छा, अब इसमें सिर्फ ये आता है कि क्या हर रोज़ यही पहनना चाहिए? तो मेरा सवाल ये है कि अगर वाइट शर्ट इज़ योर बेस्ट शर्ट, ठीक है ना, कि इससे आप लगते हैं ट्रस्टवर्दी हैं, क्रेडिबल हैं, आप ऑनेस्ट हैं, आप प्योर हैं, आई होप कि अंदर से भी ऑनेस्ट होंगे, ये नहीं कि आप बाहर से ऑनेस्ट लगते हैं। आप सोफिस्टिकेटेड हैं, आप रिफाइंड हैं, पॉलिश्ड एंड ऑल दैट। तो फिर सेकंड जो बेस्ट कलर है वो पहनने की ज़रूरत क्या है? बिल्कुल ठीक है। दे आर नॉट डूइंग दिस। तो मेरा कहना ये है कि देखिए, ड्रेसिंग जो है, इसको मैं इस तरह रैप अप करता हूँ, ड्रेसिंग इज़ नॉट टू कवर योर बॉडी, एंड ड्रेसिंग इज़ नॉट to protect yourself from elements and all this, जैसे weather है। Dressing is a marketing tool। सही। तो जब मार्केटिंग टूल हो गया तो इसका मतलब ये है कि मैंने ड्रेसिंग करनी है या आपने ड्रेसिंग करनी है, आपने सोचने में किसको मिलना है, आपका एजेंडा क्या है, क्या ड्रेसिंग जो आपने की हुई है, डज इट हेल्प यू टू मूव योर एजेंडा फॉरवर्ड? कैन इट हेल्प यू टू क्लोज द सेल? कैन इट हेल्प यू टू क्लोज द डील? अगर नहीं करती तो देन आई थिंक यू शुड रीथिंक अबाउट योर वार्डरोब अगेन। सो ओनली वन पर्पस यू हैव इट, you have to close the sale or close the deal with your attire। अच्छा सर, ये हमने अभी बात की टॉप लेवल मैनेजमेंट की, सीईओज़ की, सी स्वीट एग्जेक्टिव्स की। मुझे ये बताइएगा, मिडिल मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो वहाँ पे आके कुछ चीज़ें चेंज हो जाती हैं इन टर्म्स ऑफ ड्रेसिंग, क्योंकि ज़ाहिर है रोल, कॉन्फिडेंस, थोड़ा सा एक पॉइंट आप उसे कह लें कि नीचे तो आ जाता है, लेकिन क्या ड्रेसिंग उसी तरह की रहती है सेम, या कितनी चेंज हो सकती है? मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करता हूँ, और एक्चुअली दिस विल बी वेरी गुड फॉर द ऑडियंस, बिकॉज़ देयर आर लॉट ऑफ पीपल देयर हु इन दैट प्रेडिक्मेंट के प्रमोशन होनी है, मैंने आगे बढ़ना है, ये करना है, वो करना है। तो मेरा एक्सपीरियंस रहा है सीईओज़ के साथ थ्रू आउट द वर्ल्ड, अमेरिका में फॉर्च्यून 500 कंपनीज का। तो मैंने उन्हें एक बात पूछी अली, मैंने कहा कि आप किस तरह डिसाइड करते हैं कि आपने सीनियर मैनेजमेंट से आपने टॉप मैनेजमेंट में बंदा कैसे लेके आना है, क्राइटेरिया क्या है? तो यू नो व्हाट दे टोल्ड मी, इट वाज वेरी सरप्राइजिंग टू मी। मुझे कहने लगे द ओनली थिंग वी केयर अबाउट इज डज ही और शी लुक द पार्ट। अच्छा, मैं बड़ा हैरान हुआ अली, मैंने कहा कि ही इज टॉकिंग अबाउट ओनली माई फील्ड, यू नो, कि ड्रेसिंग की बात कर। मैं कहा आप ड्रेसिंग अपीयरेंस की बात कर रहे हैं? कहते हैं हाँ। तो मैंने कहा व्हाट अबाउट देयर परफॉर्मेंस, व्हाट अबाउट देयर ट्रैक रिकॉर्ड, व्हाट अबाउट देयर एजुकेशन, व्हाट अबाउट देयर स्किल सेट? यू नो व्हाट दे सेड? इट वाज टोटली सरप्राइजिंग टू मी। तो उन्होंने कहा कि व्हाट अबाउट दैट, दे मस्ट हैव दैट, दैट्स अ प्रीरेक्विजिट। अगर वो नहीं है तो दे डोंट इवन बिलोंग हियर।
اچھا پھر میں نے ان سے پوچھا کویشچن, میں نے کہا اوکے سو اف یور کرائٹیریا از دس, ڈو یو ٹیل یور پیپل, یہ میڈل مینیجمنٹ کی بات ابھی آپ نے پوچھی ہے, تو میں نے کہا ڈو یو ٹیل دم دس کہ دس از دی اونلی کرائٹیریا یو ہیو. تو انہوں نے پتہ کیا جواب دیا, نو اینڈ ہیل نو. میں نے کہا ہیل نو کا مطلب تو آپ اینگری ہیں؟ کہتے ہاں ہم اینگری ہیں. تو کہنے لگے یہ جو بندہ بیٹھا ہوا ہے بڑی پیتھیٹک قسم کی ڈریسنگ میں, شابی قسم کی ڈریسنگ میں, ڈزنٹ ہی سی us, ڈزنٹ ہی سی the world, ڈزنٹ ہی سی the people like way up there, کیا یہ بلائنڈ ہے, اسے سمجھ نہیں آ رہی, تو ہم کیوں جا کے اسے بتائیں کہ نہیں تمہیں اپنی ڈریسنگ ٹھیک کرنی ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم اگر بتا دیں گے اسے جا کے, لیٹس سے میں سی ای او میں آ کے آپ کو کہتا تھا کہ آئی ڈونٹ لائک دا وے یو لک, تو آپ کی تو گیم اوور ہوگی نا اس کمپنی میں. تو آپ فوری طور پہ آپ جو ہے ایک دم جو ہے نا آپ فیل کریں کہ یار آئی ایم لائک ڈن ود دس کمپنی. تو انہوں نے کہا ایگزیکٹلی آپ چینج کریں گے یا بیڈ ماؤتھنگ شروع کر دیں گے. تو وہ کہنے لگے کہ یار ہم وہ ایک گڈ مین کو لوز کر دیں گے, ہی از ڈوئنگ اے گڈ جاب, تو ہم کیوں جا کے اس کی بوٹ کو ریٹل کریں. تو میں نے کہا اچھا, تو میں نے کہا اور کیا ریزن ہے آپ کیوں نہیں بتاتے. تو کہنے کا اور ریزن, سب سے بڑی بات ریزن یہ ہے کہ اگر ہم نے اسے کہہ دیا یہ, اس کے بعد ہم وی ڈونٹ سی آئی ٹو آئی, وی ہیڈ ٹو لیٹ دا گائے گو اور فائر دیٹ پرسن, تو وہ پتہ کیا کہے گا, او دے ڈڈ ناٹ فائر می بیکاز دا وے آئی بیکاز مائی پرفارمنس, دے فائر می بیکاز دا وے آئی لکڈ. تو کہتے ہیں یہ کیس کسی کورٹ میں بھی لے جائے دنیا کے, ہی از گونا ون, تو ایک ڈسکرمنیشن لا سوٹ ہو جائے گی. تو وی آر ناٹ فولس کہ ہم اس طرح کریں گے. تو یہ ہے. اچھا میسج جو ہے آڈینس کے لیے کیا ہے, اگر آپ پروموشن چاہتے ہیں, اور ایوری باڈی از لوکنگ فار پروموشن, ٹھیک ہے نا, اگر آپ ایون کسٹمر کا پروموشن چاہتے ہیں تبھی بھی یہی بات ہے, اگر آپ آرگنائزیشن میں ہیں تبھی اٹس دا سیم کرائٹیریا دیٹ یو ہیو ٹو یوز. تو آپ یہ سوچیں کہ آپ نے جو ہے اپنی ڈریسنگ جو ہے, اٹائر جو ہے, اس کو آپ نے اس طریقے سے پہننا ہے کہ تاکہ آپ ٹاپ آرگنائزیشن جو ٹاپ میں بیٹھے لوگ ہیں وہ آپ سے متاثر ہوں, وہ آپ کو دیکھیں. دے آر آلویز اسکاؤٹنگ فار ٹیلنٹ. وہ دیکھ کیا رہے ہیں, انہیں یہ تو پتہ ہے کہ آپ کا ٹیلنٹ کیا ہے, جو آپ کا ٹیلنٹ ہے, لیکن وہ دیکھ رہے ہیں ویژولی آپ کیسے لگ رہے ہیں. تو انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ ہے کہ ہماری جو اکیڈمک سی وی ہے وہ امپروو بھی ہوتی ہے کیونکہ اس میں سرٹیفکیشن لیتے ہیں اور ایجوکیشن لیتے ہیں. جو ہماری ویژول ریزیومی ہے, یہ ویژول سی وی ہے نا, وہ اٹس ناٹ ایٹ پار ود آور اکیڈمک ریزیومی. تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ پوزیشن وائز لوگ اپ گریڈ کرتے ہیں, یعنی جاب اپ گریڈ ہوتی ہے, سی وی اپ گریڈ ہوتی ہے, لیکن جو وارڈروب ہے وہیں کمی رہ جاتا ہے. صحیح. اچھا سر مجھے یہ بتائیں, آپ ایک امیج کنسلٹنٹ ہیں, آپ کو مطلب پچھلے کئی برس ہو گئے, مور دین 2 ڈیکیڈس یا 3 ڈیکیڈس کے راؤنڈ اباؤٹ ہو گیا یہ کام کرتے ہوئے, 25 ایئرس, کوارٹر آف اے سینچری, مور دین 2 ڈیکیڈس, بالکل ٹھیک ہے. تو سر مجھے یہ بتائیے گا, آپ کے سامنے جب کوئی بندہ آتا ہے کوئی انٹرویو کے لیے, یا آپ کسی بھی پینل پہ ہوتے ہیں, آپ نے نیشنلی انٹرنیشنلی کام کیا ہے, تو آپ سب سے پہلے کیا آبزرو کرتے ہیں اس کی ڈریسنگ میں, یعنی کہ کون سی چیزیں پری ریکوزٹ ہیں کہ یہ 2-3 چیزیں تو منیمم اگر ڈریسنگ میں ہوں تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے نا پریزنٹیبل ہے, اچھا ہے, اس کو تھوڑی سی سینس ہے ڈریسنگ کی, یا اس نے کچھ پڑھا. I will surprise you with my answer. بالکل. آپ نے سنا ہے 100/100 پاکستان میں یوتھ کی کیف رہی, 100/100 نمبر ہونے چاہیے, ٹھیک ہے, یاد رکھیں. ٹھیک ہے, 80 نمبر سے آپ پاس نہیں ہوں گے. مطلب ایسے 80 نمبر کے ہیں جی, آپ نے سوٹ بڑا اچھا پہن لیا ہے, آپ نے شوز آپ نے بڑے کرمی پہنے ہوئے ہیں, تو آپ نے 18 نمبر لے لیا, تو 20 نمبر وہ جو ہیں وہ مے بی 20. بالکل ٹھیک. اٹس ناٹ گونا ورک. آپ نے 100 میں سے 100 نمبر لینے ہیں. اچھا اب جو ہے جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی آفٹر آل کسی ریزن سے دیکھ رہے ہیں نا. اگر آپ جاب انٹرویو جا رہے ہیں تو وہ دے وانٹ ٹو ہائر یو, اگر آپ کہیں اسٹریٹجک کانفرنس کے لیے جا رہے ہیں یا اسٹریٹجک میٹنگ کے لیے جا رہے ہیں تو وہ دیکھ رہے ہیں کہ یار اس کو میں پارٹنر بنانا ہے نہیں بنانا ہے. تو آل دا وے دے آر تھنکنگ اباؤٹ دیٹ. تو میں یہ کہوں گا ہولسٹیکلی آپ کی نا ٹاپ ٹو باٹم لک جو ہے نا وہ پرفیکٹ ہونی چاہیے فار دیٹ اوکیزن. بالکل ٹھیک. اوکیزن بڑا امپورٹنٹ ہے, کانٹیکسٹ بہت امپورٹنٹ ہے. لیٹس سے اگر آپ سپوز جاتے ہیں, لیٹس سے آپ انٹرویو دے رہے ہیں انٹری لیول پہ, تو اب آپ اوور ڈریسنگ بھی کر سکتے ہیں. آپ کہیں جی میں تو سی ای او کی طرح ڈریسنگ کر کے جاؤں گا, اور میں جناب وہ پاکٹ اسکیئر لگاؤں گا, میں کفلنگ لگاؤں گا, میں ٹائی پن لگاؤں گا, اینڈ آل دیٹ, تو میں کہوں گا اوور ڈریسنگ ہے, کیونکہ وہ شاید کہہ سکیں کہ یہ بندہ جاب کرنے آیا یا کمپنی کو ٹیک اوور کرنے آیا. سو آئی تھنک دیٹ ایسپیکٹ وڈ بی دیئر. تو آئی وڈ سے کہ ڈریسنگ آپ کی اپروپریٹ ہونی چاہیے, اوکیزن کے حساب سے, آپ کی پوزیشن اور آپ کے پروفیشن کے حساب سے ہونی چاہیے. اب میرے وہ 5 P's ہیں جس کو میں کوئکلی بتا سکتا ہوں کہ 5 P's ہے. پگمنٹیشن, کلرس رائٹ ہونے چاہیے, جو آپ کے اوپر کلر اچھے لگتے ہیں اور جو کلر رائٹ میسیجز دیتے ہیں, اس میں 2 پرسپیکٹ ہیں. دوسرا ہے آپ کی فزیک کے مطابق کپڑے ہونے چاہیے, یعنی شولڈر آپ کا یہاں ہے, کوٹ یہاں جا رہا ہے, یا وہ ریورس ہے, آپ نے بہت ٹائٹ کپڑے پہنے ہوئے ہیں, بلیو اٹ ناٹ گونا ورک, تو آپ کی فزیک کے مطابق کپڑے ہونے چاہیے. تیسری بڑی امپورٹنٹ چیز کہ آپ کی پرسنالٹی کے ساتھ کپڑے سوٹ کرنے چاہیے. فار ایگزامپل آپ اندر سے بڑے شائی قسم کے بندے ہیں, باہر سے آپ بڑی لاؤڈ قسم کی ڈریسنگ کر کے آ جاتے ہیں, ڈو یو تھنک یو ول کیری اٹ؟ الائن نہیں کرے گا نا, آپ کا اندر اور باہر الائن نہیں کرے گا, اور لوگ پہچان لیں گے آپ کی چال. سے آپ شلوار قمیض والے بندے ہیں فار ایگزامپل, تو آپ آگے 3 Piece سوٹ پہن کے,
آپ کی واک ہی چینج ہو جائے گی. تو میں کہتا ہوں ہمیشہ بندے کو آتھینٹک لگنا چاہیے, اپنی پرسنالٹی کے مطابق کپڑے پہننے چاہیے. اور چوتھی چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کا پروفیشن کیا ہے, جو بھی آپ کا پروفیشن ہے وہ آپ کو لگنا چاہیے. اور آخری بات یہ ہے, ڈاکٹر ہے تو ڈاکٹر لگے, انجینئر تو انجینئر لگے, لائر ہے تو لائر لگے, ہوسٹ ہے تو ہوسٹ لگے. اور آخری بات ہے کہ اپنی پوزیشن کو آپ کپڑے پہنے, جو بھی آپ کی پوزیشن ہے. اگر سی ای او پہ کمپنی ہے تو سی ای او لگنے چاہیے. اگر آپ مڈل مینجمنٹ بندے ہیں تو مڈل مینجمنٹ. تو یہ اگر 5 یا 5 پیس ہیں, میرا کلیم ٹو فیم یہ ہے کہ اگر آپ شاپنگ کرتے ہوئے, چاہے آپ نے ٹائی خریدنی ہے, چاہے آپ نے شرٹ خریدنی ہے, چاہے آپ نے سوٹ خریدنا ہے, اگر یہ 5 چیزوں کا خیال رکھ لیں تو آئی وڈ سے کہ یو ول نیور میک این انٹرسٹنگ مسٹیک. صحیح. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے گا کہ کچھ لوگ جو ہے نا وہ ڈریسنگ ایسی کرتے ہیں, مطلب ڈارک شرٹس پہن لیتے ہیں یا ڈارک شرٹ کے ساتھ ڈارک ٹائی پہن لیتے ہیں اور اس طرح کے کمبینیشنز بناتے ہیں کہ جو بہت ہی کیجول بھی لگ رہے ہوتے ہیں. اور تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میری رائے اس پہ یہ ہے کہ دیکھیں, جب ہم ڈارک کلر کی شرٹ میں جاتے ہیں اور ڈارک ٹائی پہ جاتے ہیں یا کوئی طرح کا کمبینیشن ہے, تو آپ اپنے کو بڑا کریٹیو قسم کی آپ کی ایک پچ ہے, ٹھیک ہے نا, آپ پریزنٹ کر رہے ہیں کہ آپ کریٹیو قسم کے بندے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ میوزیشین ہیں تو آئی تھنک دیٹ لک ول ریئلی دیٹ ول گو, اٹ ول ورک فار یو. لیکن اگر آپ بزنس مین ہیں یا آپ ایک بینکر ہیں یا اگر آپ پروفیشنل ہیں, اکاؤنٹنٹ ہیں, آئی تھنک دیٹ لک از ناٹ گونا ورک فار یو. دیکھیں ڈارک شرٹس موسٹلی جو ہے نا وہ کیجولی پہنی جاتی ہیں. جیسے آپ کا بلیک ہے, ایوری باڈی شوڈ ہیو اے ویری نائس بلیک شرٹ. کیونکہ دیکھیں بلیک شرٹ سے آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ بلیک شرٹ پہن لیں, آپ اس کا بلیک پینٹ پہن لیں, ساتھ میں اس کے بیلٹ پہن لیں, نائس بیلٹ, نائس شوز, آپ کی کمپلیٹ آؤٹ فٹ ہے. یو کین گو اینی پلیس, آپ نے کہیں جانا ہے, کہیں لنچ ونچ پہ جانا ہے, کہیں ڈنر ونر پہ جانا ہے, فیملی کے ساتھ جانا ہے, یو آر فلی جسے کہوں گا ڈریسڈ بھی ہیں, یو لک گریٹ. اچھا اسی طرح نیوی شرٹ ہے, نیوی بھی آپ کیجول سمجھی جاتی ہے, چارکول گرے ہے, یہ 3 جو کلرس ہیں نا آئی تھنک یو شوڈ ہیو اٹ. لیکن انہیں پہننا چاہیے کیجولی. اگر آپ نے کوٹ کے ساتھ پہننا ہے تو دیکھیں آپ جیسے بلیک کے ساتھ بلیک شرٹ پہن سکتے ہیں, بلیک کوٹ ہے, بلیک شرٹ پہنی ہوئی ہے, ساتھ میں ایون کہ بلیک ٹراؤزر ہیں, یا آپ نے لائٹ میڈیم گرے کے یا پھر سے چارکول گرے پہنی ہے تو یو ول لک ایبسولوٹلی گریٹ. ساتھ میں بلیک شوز پہن لیں تو آئی تھنک یو ول لک ڈائنامائٹ. اسی طرح نیوی جو ہے, نیوی میں آپ بہت سے کھیل سکتے ہیں, نیوی کا بلیزر پہن سکتے ہیں, نیوی کے ساتھ نیوی شرٹ پہن سکتے ہیں مور کیجول کرنے کے لیے. اس طرح وائٹ شرٹ پہن لیں گے تو مور پروفیشنل لک آ جائے گی, ٹائی لگا لے گی. لیکن یہ پروفیشنل نہیں ہے سارے, یہ جو ہے وہ آپ ویسے کہیں اگر جانا ہو کسی ایونٹ, نہیں پروفیشنل ہے, پروفیشنل ہے. لیکن آپ نے جو وینیو ہے وہ کیا ہے, اوکیزن کیا ہے. تو جیسے میں جا رہا ہوں, میری کمپنی نے مجھے انوائٹ کیا ہے وہاں کیجول قسم کی جیسے کافی شاپ میں یا یہ وہ ہے, تو وہاں پہ جیسے لنچن ہے یا سم تھنگ لائک دیٹ, بڑا یا فرائیڈے ایوننگ ہے یا کہیں اس طرح کا ایونٹ ہے جس میں یعنی جسے کہتے ہیں نا کہ بڑی ہارڈ نوز بزنس میٹنگ نہیں ہے, بالکل ٹھیک, اس میں آپ پہن سکتے ہیں, وائی ناٹ. آپ ٹریول کر رہے ہیں, بڑی اچھی لک ہے آپ کے لیے, آپ ٹریول کر رہے ہیں, بائی پلین ٹریول کر رہے ہیں, آپ بائی ٹرین ٹریول کر رہے ہیں, آپ کار میں جا رہے ہیں, لازمی ہے کار میں آپ کوٹ تو نہیں پہنیں گے, کوٹ ہینگ کر لیں. تو جیسے اسلام آباد جا رہے ہیں, بیرے میں رک رہے ہیں تو کوٹ نکال لیجیے, بلیزر اور ساتھ میں پہن لیجیے. یو آلریڈی ہیو اے نائس شرٹ, نائس پینٹ, آئی تھنک یو ول لک گریٹ. اچھا سر, ٹائی کی اگر ہم بات کریں تو اس میں بہت سارے لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں, کیونکہ جب ہم بھی شاپ پہ کبھی خریدنے جاتے ہیں تو بڑے ڈفرینٹ کلرز پڑے ہوتے ہیں, اور کچھ کلرز وہ وہاں پہ دیکھنے میں بہت اچھے لگ رہے ہوتے ہیں, لیکن جب ہم ان کو ویئر کریں, ان کو کیری کریں تو وہ بہت عجیب سے لگتے ہیں. تو اس میں بتائیں کہ ٹائی خریدتے وقت کس چیز کا دھیان رکھیں, کون سی ٹائیز جو ہیں وہ سوٹیبل ہیں آج کل جو ان ہے فیشن میں بھی اور پروفیشنلی بھی, اور کون سی ٹائیز بالکل نہیں لینی چاہیے؟ ٹائز کی سائنس بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, میں پاکستان میں واحد بندہ ہوں جس نے پاور ٹائز کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کروایا ہے. دیکھیں ٹائز از ویری سیریس گارمنٹ, سیریس آرٹیکل آئی وڈ سے. تو ٹائی کو آپ ایسے نہیں پہن سکتے کہ یار ٹائی جو ہے لگا لوں گا, اس کے پیچھے کوئی تھاٹ پروسیس نہیں ہے. تو 4 ٹائز ہیں, پہلے پیٹرنس کی بات کر لیتے ہیں. سالڈ ٹائز جو ہیں جس میں سالڈ کلر ہے, اس میں کچھ اور نہیں ہے, دے آر ویری برٹش ٹائز. اگر آپ نے دیکھا ہو کہ پاکستانی جو میئر ہیں وہاں پہ اس کے لنڈن کے, یو نو ہی ویئرز دیٹ, آپ نے لیسے سوٹ پہنا ہے, ساتھ میں آپ نے پلین کلر کی شرٹ پہنی ہے, ساتھ میں آپ نے سالڈ کلر کی ٹائی لگائی ہے. اچھا, اس کو کمبائن کرنا بہت آسان ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ اور کلرز نہیں چل رہے, صرف ایک شرٹ کا کلر چل رہا ہے, سوٹ کا ہے, اس کے بعد آپ نے تو اس میں آپ سارے گریز لے سکتے ہیں, سارے بلوز میں لے سکتے ہیں, سارے اس میں آپ ریڈ بھی لے سکتے ہیں, اس میں آپ میرون بھی لے سکتے ہیں. تو اس طرح کی ایون بلو ٹائی بھی لے سکتے ہیں. یہ ہوگی اس کی اسکیم. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے تھوڑا ٹیکسچر ٹائی پہن لی, جس میں سیلف کہتے ہیں, ہائیلی سفسٹیکیٹڈ ٹائز. تو لیٹس سے اگر آپ نے دیکھا, میں ساتھ میں بتاتا ہوں کہ آپ نے پہنی کہاں پہ. لیٹس سے آپ کی میٹنگ کسی انتہائی سفسٹیکیٹڈ بندے سے, آج کل تو دیکھیں سوشل میڈیا ہے نا, آپ جا سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, اس کی ڈریسنگ دیکھ سکتے ہو, آپ کو پتہ چل جائے گا یار یہ کوئی بندہ جو ہے نا بڑا ہی جسے کہتے ہیں ایکسپریسو بندہ ہے یا سفسٹیکیٹڈ بندہ ہے. تو اس دن آپ کیا کر لیں کہ اس دن آپ نے سیلف والی ٹائی پہن لیں جس میں سیلف ہے.
इसे हम कहते हैं टेक्सचर टाई, ठीक है। तीसरी टाई है जो आपने और मैंने पहनी हुई है, ठीक है। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि इसमें थोड़ा सा जिसे हम कहते हैं ज्योमेट्रिक डिज़ाइन है, और इसमें इसे कहते हैं पोलका डॉट टाइप की टाई है, और दे लुक वेरी पावरफुल। चौथी जो है जिसमें रेजिमेंटल ऐसे टाइज देखी होंगी, ओनली दीज 4 टाइज। इसके अलावा जो टाइज नहीं पहननी चाहिए, जैसे पेजली टाइज हैं, फिर उसके बाद कोई मिकी माउस बना हुआ है, प्लांट फ्लैट बने हुए हैं, कोई चिरिंद परिंद बना हुआ है, आई मीन दोस टाइज आर यू नो दे आर नॉट पावर टाइज एंड आई वुड से अवॉइड देम। और इसमें कलर्स जो हैं खास तौर पे जो है टॉप रिकमेंडेशन में वो कौन से हैं? तो कलर्स में देखें वही 4-5 कलर्स हैं जो बड़े प्रोमिनेंट कलर चाहते हैं। आप ग्रेज में ले लें, ग्रेज के सारे शेड्स आपको मिल जाएंगे, चारकोल ग्रे से लेके आपको लाइट ग्रे तक मिल जाएगा, ठीक है। उसमें आपको डिफरेंट पैटर्न भी मिल जाएंगे। उसके बाद ब्लैक है, ब्लैक में भी आपको सारे उसमें पैटर्न मिल जाएंगे। उसके अलावा फिर रेड है और मैरून है, इसमें आपको सारे पैटर्न मिल जाएंगे। ब्लू में भी आपको सारे पैटर्न मिल जाएंगे। अच्छा, जो टाइज मैं खैर अवॉइड करूँगा, जैसे बहुत ही लाउड टाइज हैं, जैसे पिंक टाई है, जैसे पर्पल टाई है, तो उसमें थोड़ा सा लाउडनेस आ जाती है। आई मीन यू कैन वेयर इट, अगर आप एक क्रिएटिव बंदे हैं, आप एक एड एजेंसी चलाते हैं ऑल दैट, तो मे बी यू कैन वेयर दैट। तो यही जो बेसिक कलर्स हैं, न्यूट्रल कलर्स हैं, आई थिंक आई विल स्टे विद दैम। सर, आपने अभी ओवर ड्रेसिंग का एक वर्ड यूज़ किया था, ये मुझे बड़ा अच्छा लगा, और हमने देखा है कई लोगों को जो इंटरव्यू वाकई देने आते हैं उनकी ओवर ड्रेसिंग होती है, या किसी शॉप में वो काम कर रहे होते हैं, कोई बार्बर है या कुछ भी है, उसने बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी पहनी होती है जिसमें वो आपको लग रहा होता है कि ये फिट इन नहीं है। तो इंटरव्यू में अगर कोई बंदा जा रहा है, जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहा है, मैनेजरियल जॉब के लिए, तो उसके लिए आइडियल ड्रेसिंग क्या है? देखिए, इंटरव्यू के लिए आई वुड से कि अगेन मैनेजरियल जॉब में आपने डिफाइन कर दिया, तो आई वुड से कि अगर तो आप फाइनेंस फील्ड में हैं, ठीक है, अकाउंटिंग में आ गया, यानी सीरियस फील्ड में आप बैंकिंग में जा रहे हैं, फाइनेंस में जा रहे हैं, तो 2 पीस सूट आपको डेफिनेटली पहनना है, बिकॉज दैट्स लाइक ए यूनिफॉर्म देयर, ठीक है। लेकिन लेट्स से फॉर एग्जांपल आप कहीं और ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है चूँकि बैंकिंग में नहीं है, फाइनेंस में नहीं है, लेट्स से फॉर एग्जांपल आप मैन्युफैक्चरिंग के लिए GM के लिए जा रहे हैं कुछ तरह, तो उसमें मैं कहूँगा कि आप जो है ब्लेजर पहन लें, ठीक है। नेवी ब्लेजर इज़ अ बेस्ट ब्लेजर, पूरी दुनिया माना ताना ब्लेजर है। जब प्यूटन जो है सूट नहीं पहनता तो क्या पहनता है? नेवी ब्लेजर पहनता है। ओबामा भी सूट नहीं पहनता तो क्या पहनता है? नेवी ब्लेजर पहनता है। अगर बाइडन है तो सूट नहीं पहनता तो नेवी ब्लेजर पहनता है। बाय द वे, आप इनको कभी पैंट शर्ट में नहीं देख सकते, दे विल नेवर बी इन पैंट शर्ट, क्योंकि पैंट शर्ट है जीरो इम्पैक्ट, याद रखिए, चाहे कितनी महंगी शर्ट है, कितनी महंगी पैंट है, आप भी घूमते फिरते रहते हैं। कभी आपने देखा कि पैंट शर्ट बंदे को आपने दोबारा डबल टेक ली हो कि वो ये पैंट शर्ट वाला बंदा गया है, ऐसे कभी हुआ? इट विल नेवर हैपन, क्योंकि उसका इम्पैक्ट जीरो। चाहे उसने बेचारे ने यूगो बॉस की शर्ट पहनी हो, उसने अरमानी की पैंट पहनी हो, उसने बॉलीज के शूज पहने, चाहे उसने 2-3 लाख रुपए दोबारा नहीं देखते हैं। दोबारा कब देखते हैं? जब वो वेल पुट टुगेदर है, जिसमें कि मोस्ट इंपॉर्टेंट गारमेंट जो आपको पावर दे सकता है वो है कोट या जैकेट। तो उसमें मैं कहूँगा ब्लेजर पहन लें, साथ में आप वाइट शर्ट पहन लें। वाइट शर्ट मीन्स ट्रस्ट मी, क्रेडिबिलिटी, क्योंकि आप शो करना चाहते हैं कि यो ट्रस्टवर्दी गाय एंड दे शुड हायर यू। और उसके साथ आपने टाई लगानी तो टाई लगा लें, नहीं लगानी तो ना लगाएं। साथ में आप ग्रे पैंट पहन लें। अच्छा, ये जो कॉम्बिनेशन है, ये ब्लू ब्लेजर का और ग्रे पैंट का, मैं आपको गारंटी देता हूँ, अगर आपने एक ही आउटफिट में दुनिया घूमनी है, लेट्स से वहाँ कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है कि आपको 2 पीस सूट पहनना है, तो ये एक आप ले जाएं, इसके 2-4 शर्ट्स ले लें जो आपके साथ मैच करती हो, तो पूरी दुनिया में चले जाएं, लंदन चले जाएं, न्यूयॉर्क चले जाएं, आप किसी और कैपिटल में चले जाएं, जर्मनी चले जाएं, आपको ये जो आउटफिट है ना, दैट विल वर्क एवरी प्लेस। इसके साथ लाइट कलर शर्ट्स और सॉलिड लाइट कलर भी डिफाइन कर लेते हैं कौन सी लाइट कलर, क्योंकि हो सकता है कोई कहेगी ग्रीन कलर पहन लो, लाइट कलर की नहीं, वाइट जो है वो वाइट पहन सकते हैं आप, इसके लाइट ब्लू पहन सकते हैं, इवन आपके इसके साथ मीडियम ब्लू भी पहन सकते हैं। और यू नो ऑब्वियसली अगर थोड़ा सा कलर लेके आना है तो आप उसमें बेबी पिंक पहन सकते हैं, बेबी पर्पल पहन सकते हैं, सो दैट विल गिव यू लाइक अनदर काइंड ऑफ लाइक मोर आर्टिस्टिक लुक। सॉलिड टाइज, ये सॉलिड टाइज अगर नहीं, उसके बाद नहीं इनमें तो आप टाइज पहन सकते हैं ना, क्यों? अगर आपने पहननी है तो अगर आप टाइज है तो वो जो मैंने पावर टाइज कही ना, वो सारी से चले। सर, शादी पे मैं चाहता हूँ कि हम थोड़ी मुख्तसर सी बात करें। इसमें जो है ना, मेहंदी, बारात, वलीमा और अगर निकाह को भी हम ऐड कर लें तो 4 फंक्शंस हो जाते हैं। तो सर, इस पे आपकी जो ड्रेसिंग की एक साइंस है, उसके मुताबिक क्या ड्रेसिंग अप्रोप्रिएट है? देखिए, सबसे पहले मैं हमेशा ये कहता हूँ कि लोग आते हैं मेरे पास, यू नो आई डू कंसल्टेशन, लोग बनवाने भी आते हैं, तो मैं उनसे पूछता हूँ यार आप करते क्या हैं? तो कई बार कहते हैं सर शादी, और इसका मतलब क्या है, करते क्या है, हाउ डज इट रिलेट टू दैट? तो मैं हमेशा कहता हूँ ये देखें, अगर आप बैंकर हैं तो बैंकर कम्युनिटी आएगी ना आपकी शादी पे, तो ये ना कि आप बहुत लाउड किस्म की ड्रेसिंग कर लें तो आप बैंकर ही ना लगें, तो आपको वो भी लगना चाहिए जो आप हैं। अच्छा, हैविंग सेड दैट, अब आ जाते हैं मेहंदी पे। मेहंदी, द मोस्ट फेस्टिव इवेंट इज़ मेहंदी,
جس پہ آپ ذرا کھلے ہوئے کپڑے کلرس پہن سکتے ہیں, آپ تھوڑا سا جسے کہتے ہیں نا انجوائے فل کلرس پہن سکتے ہیں, جوائے فل کلر پہن سکتے ہیں. تو اس میں یہ میں کہوں گا کہ اس میں آپ ایک لے لیں, ویسٹ کوٹ لے لیں, اس کے ساتھ اس کی شلوار قمیض یا پاجامہ پہن لیں. آئی تھنک دیٹ ول ڈو اٹ. کلر کوآرڈینیشن کر لیں, ڈفرنٹ کوآرڈینیشن ہے. نکاح آ گیا تو نکاح جو ہے موسٹ پاکیزہ اگر ایونٹ ہے آؤٹ آف آل دیس ایونٹ تو نکاح ہے, ٹھیک ہے نا, پیورٹی کے حساب سے. اور نکاح ہی تو اسلام میں تو نکاح ہی کی تو ریلیجس بھی ہے, پیورٹی بھی ہے اس میں, اور مین اس کی سگنیفیکینس بھی نکاح ہی ہے. تو نکاح پہ آپ نے انتہائی پاکیزہ لگنا ہے, آپ نے رسپیکٹ دینی ہے. تو اس میں کہوں گا وائٹ یا آف وائٹ, ڈونٹ ویئر اینی ادر کلرس, ٹھیک ہے. اور کوئی چمک دمک نہ کریں, یہ نہ کریں, وہ نہ کریں, کیسے ہوتے ہیں. تو دوسرا یہ ہو گیا. تیسرا جو ایونٹ ہے وہ ہے بارات. تو اس میں ٹریڈیشنلی یا آپ شیروانی پہنتے ہیں, یا آپ اگر قد آپ کا زیادہ نہیں ہے تو پھر آپ پرنس کوٹ پہن سکتے ہیں. آئی وڈ سے دیٹ. اور چوتھا جو ہے وہ ہے گیا آپ کا ولیمہ. تو ولیمے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ کو 3 پیس سوٹ پہننا چاہیے. تو اکثر لوگ کہتے ہیں 3 پیس سوٹ کیوں؟ تو میں کہتا ہوں دولہے کو دولہا لگنا چاہیے, کیونکہ جہاں بھی جائیں گے نا 2 پیس والے تو سارے موجود ہوں گے نا گیسٹ. تو یہ نہ ہو کہ دولہا کہاں پہ ہے. تو آئی وڈ سے کہ 3 پیس سوٹ پہن لے. تو دس از واٹ آئی وڈ ریکمینڈ. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر, ہم نے فارمل ڈریسنگ کی بھی بات کی, ویڈنگ جو ڈریس ہے اس کوڈ کی بھی ہم نے بات کی, انٹرویو کے والے سے بھی ہم نے کافی ساری چیزیں ڈسکس کی. ایک آخری جو چیز ہے خاص طور پہ مجھے سب سے اچھا جو وہ آپ کا ٹریولنگ والا جو ڈریس ہے نا, جو آپ نے بتایا یہ پہن کے آپ پوری دنیا گھوم سکتے ہیں. جو لوگوں نے سنا ہوگا ان کو ایک بڑا فائدہ ہو گیا ہوگا کہ وہ آسانی سے کیا کر سکتے ہیں. بالکل جی, بالکل. اور یہ بھی نہیں کہ اس پہ اوور ٹائم منی آپ کو اسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے. آپ ایک نیوی بلیزر لے لیں, گرے کے 1-2 سلیکس لے لیں, اور 3-4 شرٹس لے لیں. یو آر گڈ فار. ایک بات میرے ذہن میں آئی ابھی آپ سے بات کرتے ہوئے, نیوی بلیزر کی جو آپ نے بات کی اس کے بھی 2 آپشنز ہوتے ہیں. ایک تو گولڈن بٹن کے ساتھ ہوتے ہیں چمکیلے, ایک ہوتے ہیں رینڈم جیسے بھی آپ نے پہنا ہوا ہے سیم اسی کلر کے نیوی بٹنز کے ساتھ. تو اس میں کون سا اس میں یوز کرنا ہے؟ دیکھیں جو چمکدار بٹن ہے نا, تو میں تو ہمیشہ چمکدار بٹن کے اگینسٹ ہوں, ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کسی ملتے ہیں تو سب سے پہلے چمکدار چیز جو ہے اس پہ فوکس جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کی ویلیو پروپوزیشن ہے یار, آپ ایک آپ کی پرسنالٹی ہے, تو وائی ناٹ کہ آپ کی پرسنالٹی شائن کرے نہ کہ بٹن شائن کرے. تو آئی ایم ٹپیکلی اچھا اس میں بھی آپ دیکھیں کچھ ہوتے ہیں جو جیسے گولڈ کے بٹن لگائے ہیں, ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے بالکل گولڈ جو ہوتا ہے نا, ایک تو بڑا شائنی سا گولڈ ہے, تو آپ شائنی سا گولڈ لگاتے ہیں. ایک بڑا ڈل تھا ہوتا ہے جو بڑا ٹریڈیشنل تھا بلیزر ہے, وہ ہے بھی ڈبل بریسٹڈ بلیزر. تو آئی وڈ سے یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. تو آئی وڈ سے کہ میں میچنگ کروں. اچھا اس میں بائی دا وے بلیزر پہ میٹل کے بٹن لگتے ہیں موسٹلی, ٹھیک ہے. اس میں کوٹ والے بٹن نہیں لگتے ہیں, جس میں کوٹ والے آلموسٹ میچنگ ہوتے ہیں. اس میں تھوڑا سا آپ اس میں تھوڑی سی آئی وڈ سے ڈیکوریشن ہو سکتی ہے, لیکن بہت زیادہ لاؤڈ نہیں ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. تو آپ یہ کر لیں. اور جو ہے اس کے علاوہ آپ نے جو ہے اس کو میں نے کہا کہ جیسے کمبینیشن پہننا ہے, زیادہ چمکیلے نہ ہو, زیادہ چمکیلے نہ ہو, ڈل گولڈ میں آ جائیں اگر کرنا بھی ہے. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کا قد کتنا ہے. اوکے, اچھا یہ اب میں اس کی امپورٹنس بتاتا ہوں. جیسے آپ نے ڈبل بریسٹڈ پہنا ہے تو یہ بٹن جو ہے نا یہ چلتے ہیں ایسے وائڈ وڈتھ سے. اللہ تعالیٰ نے آئی کو ٹرین کیا, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ٹرین کیا, حکمت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. تو آئی کو ایسے ٹرین کیا کہ آئی اوپر سے نیچے پروسیس کرتی ہے بندے کو. ایسے ہی ہے نا, کبھی آپ نیچے سے اوپر نہیں دیکھتے انلیس کہ آپ آئی کو فورس کر دیتے ہیں نیچے جانے کے لیے. تو وہ کیسے کرتے ہیں آپ, جن آپ کو ایسے شوز پہن لیں جو کلرفل شوز ہیں, تو آپ کی آئی وہاں جائے گی. واٹ اے وے ٹو ورسٹ وے ٹو انٹروڈیوس یور سیلف. اچھا اب آگے آپ کا قد چھوٹا ہے, تو اب آپ نے کیا کیا کہ اب آپ نے یہاں پہ بٹن لگائے ہوئے ہیں. اچھا آئی ویسے آپ کو ورٹیکلی دیکھتی ہے, ٹھیک ہے. یہ بٹن آپ نے 2 بٹن لگائے تو اسٹیک اپ ایسے ہوتے ہیں, آئی ایسے کرتی ہے. اس کا مطلب آپ کو وہ لانگیشن میں دیکھتی ہے, آپ کو ٹال دیکھتی ہے. اچھا جب آئی ایسے آ گئی تو اس کا مطلب وڈتھ آ گئی. اب آئی نے کیا, آئی نے دیکھا ہے کہ آپ جو ہے نا سارے ہیوی ہیں, ایکچولی یو ناٹ ہیوی. تو آپ کے لیے آج سے کہ اگر آپ شارٹ ہیں تو ڈبل بریسٹڈ سوٹ یا ڈبل بریسٹڈ جیکٹ کو اوائڈ کریں. آپ سنگل بریسٹڈ میں آ جائیں, 2 بٹن میں آ جائیں, دیٹ وڈ بی یور بیسٹ بیلٹ. اگر آپ ٹال اینڈ لینکی ہیں, جیسے آپ تھن ہیں, ٹھیک ہے نا, کسی ہوتے ہیں لڑکے بڑے تھن ہیں, بالکل ایکسیلنٹ فار دیم, ایکسیلنٹ ان کے لیے آئیڈیل ہے. کیونکہ ایک تو ان کو وڈتھ دے گی نا, وہ کہتے ہیں یار تم کوئی تھوڑا سبسٹینس ہو تمہارے اندر, آتے ہیں نا, ہم کو کہتے ہیں, مائیں بھی کہتی ہیں یار پتہ نہیں کب اس کے اندر ماس آئے گا, یا ان کے لیے واقعی آئیڈیل, ان کے لیے آئیڈیل ہے. وہ آئی ایسے جائے گی, پھر آئی ایسے جائے گی. اور ویسے بھی دیکھیں ڈبل بریسٹ سوٹ کے اوپر ایک لیئر ایسے آتی ہے نا, تو دیٹ ول گیو اندر لیئر. تو آئی تھنک ہی از گونا لک گریٹ. صحیح. مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم نے فارمل سیمی فارمل انٹرویوز کی بات کر لی, اب مجھے یہ بتائیے گا کہ کون سی ایسی ڈریسنگ ہے جس کو آپ اسٹریٹ ویئر بولتے ہیں اور جو بالکل نہیں پہنی چاہیے, اور اس کے الٹرنیٹ پہ کیا پہننا چاہیے؟ دیکھیں اسٹریٹ ویئر میں کہتا ہوں جو ہماری ٹی شرٹ ہے, ہماری جینز ہیں, ہماری چینوز ہیں,
ہماری پولوز ہیں, ٹھیک ہے, انلیس دے آر لائک جسے کہتے ہیں ہائی کوالٹی کی ہوں اور کلر کمبینیشن بڑے زبردست ہوں, جو ہمیں ریگولر جو پہنتے ہیں, جیسے ہم گھر میں آتے ہیں تب ریلیکس کرنے کے لیے ٹی شرٹ پہن لی, جین پہن لی, تو اسی میں ہم باتیں پارک میں جاتے ہیں, اسی میں ہم, تو میں ایسے کہتا ہوں اسٹریٹ ویئر, اٹس ایکچولی پرپز کا اسٹریٹ ویئر ہے. آفس میں آپ کو اوائڈ کرنا چاہیے کیونکہ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ٹوٹلی اگینسٹ ہے. آفس میں آپ کو مور اسرٹیو لگنا ہے, آپ کو لگنا ہے کہ آپ پروڈکٹیو بندے ہیں, آپ لگنا ہے آپ سیریس بندے ہیں, تو آپ نے ریلیکس قسم کے کپڑے پہنے ہی ہے. اچھا کبھی آپ نے دوسری بات میں جو بڑی فنی سی بات ہے, کبھی دیکھیں کہ جو ٹی شرٹ والا بندہ ہے یا جس نے ایسی ریلیکس اگر وہ آفس میں آ جاتا ہے, کبھی اس کی باڈی لینگویج دیکھیں وہ کیسے بیٹھتا ہے. وہ ایسے بیٹھے گا, پھر تھوڑا سا ایسے ہو جائے گا, پھر تھوڑا سا ایسے ہو جائے گا, پھر لیٹ ہی جائے گا, ایسا ہی ہے. لیکن اگر آپ نے فارمل ڈریسنگ کی ہے نا, یو ول نیور ڈو دیٹ. فارمل ڈریسنگ آپ ہمیشہ آپ کے شولڈر پیچھے ہوں گے, تھوڑا سا اس کو آپ کیری کریں گے. تو آئی وڈ سے کہ اس کو آپ ٹوٹلی اوائڈ کریں. اچھا اب آپ نے کیجول بھی لگنا ہے اور آپ نے اچھا بھی لگنا ہے, پروفیشنل بھی لگنا ہے, تو اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک تو بلیزر ہے, وہ اس کو انٹیگریٹ کریں اپنے اس کے ساتھ. دوسرا ہے کہ اگر آپ نے کیجول میں جانا ہے, جیسے کہ آپ نے ٹی شرٹ پہننی ہے یا اگر آپ نے پولو پہننی ہے, ساتھ میں آپ نے جینس پہننی ہے, تو وہ بھی آپ کی کوالٹی ہونی چاہیے اس میں. فار ایگزامپل آپ نے دیکھا ہے کہ ٹی شرٹ میں یوزلی جو چیپ ٹی شرٹ ہوتی ہے, ایک دو بار دھلتی ہے تو یہ نیک لائن یہاں گر جاتی ہے, ایسے آتا ہے نا. اب دیکھیں یہ فیس ہے, یہاں پہ ہمارا فریم ہے جس میں ہماری بات ہوتی ہے. میں اور آپ اگر 10 گھنٹے بھی بات کریں گے نا, میں اس فریم میں اور آپ اس فریم میں ہوں. اچھا اس فریم میں اس کا نقصان یہ ہے کہ اس میں جو بھی ڈیفیکٹس ہیں نا وہ آپ کے آپ کو نظر آ رہے ہیں, آپ کو میرے نظر آ رہے ہیں. تو وہ نیچے اس کے بعد یہ ہے کہ جب اسے دھوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, کوئی شرنک کر جاتی ہے یا اس کو سیک کر جاتی ہے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ببل آ جاتے ہیں, اس کے اوپر ببلس بھی آ جاتے ہیں, اس پہ کاٹن بالز بھی آ جاتے ہیں. تو آئی وڈ سے چیپ ٹی شرٹ, چیپ پولو ایسے جیسے بریک ڈانس کرنی شروع کر دیتی ہے. تو آپ دیکھیں جو جدی پشتی امیر لوگ ہیں نا, ان کو دیکھیں کہ ان کی کیجول ڈریسنگ کیسی ہے. اچھا وہ کیا کرتے ہیں, کہ کوالٹی کی ٹی شرٹ ہوتی ہے, کوالٹی کی آپ کی پولو ہوتی ہے, اس کی فٹنگ زبردست ہوتی ہے. یاد رکھیں یہ نہیں کہ فٹنگ جو ہے جیسے بڑی لوسی فٹنگ ہے یا بہت ٹائٹ سی فٹنگ ہے, اور ان کے کمبینیشن بڑے ٹائٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. کلر کمبینیشن 4-5 کلرز میں آپ رہیں, جو میں نے بتایا ہے, بلیک ہے, نیوی ہے, چارکو گرے ہے, میڈیم گرے ہے. چلے ایکسنٹ کلر ایک دو ڈال دیں, اس میں ایک ریڈ ڈال دیں اگر آپ نے ٹی شرٹ پہننی ہے, اور ساتھ میں آپ اس کے ایک برائٹ بلو بھی پہن سکتے ہیں, یلو بھی پہن سکتے ہیں, تو اس کا کمبینیشن کر لیں. اچھا اس کو ناچ ابو کرنا ہے تو اس کا بلیزر پہن لیں. اب آپ امیجن کریں کہ میں نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے, نائس, میری بالکل نیک لائن کے ساتھ بالکل نائسلی ٹاکس مائی نیک رائٹ نائسلی ہے, اس کے ساتھ میں نے بلیزر پہنا ہوا ہے, ساتھ میں نے ایون جینس پہنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. تو دس وی ٹیکنگ یور کیجول ٹو نیکسٹ لیول, سیمی فارمل کے قریب جی بالکل ایگزیکٹلی. سو دیٹس ہاؤ یو کوڈ گیٹ اٹ ٹوگیدر. اچھا سر ایک چیز جو ہے نا وہ یہ ہے کہ کالرز جب ہم شرٹ خریدنے کے لیے جاتے ہیں, میں دیکھ رہا ہوں ماشاء اللہ آپ کا بڑا ایک ڈفرینٹ سا کالر ہے اس وقت, ناظرین بھی دیکھ رہے ہوں گے ویڈیو میں, تو کالرز میں کس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے؟ کچھ جو ہے وہ چھوٹے کالرز ہوتے ہیں, کچھ تھوڑے بڑے کالرز ہوتے ہیں, کس طرح اس کو بتایا جائے شاپ پہ کہ ہمیں یہ ایک والا کالر چاہیے, اور پروفیشنل کالر کیا کوئی ڈفرینٹ ہوتا ہے؟ 2-3 چیزیں کالرز کے بڑی امپورٹنٹ. سب سے بڑی جو چیز ہے جو موسٹلی لوگوں کو نہیں پتا, کہ کالر جو آپ کے فیس شیپ کے ساتھ جو ہے نا اچھا لگنا چاہیے. ٹھیک ہوگا. اچھا لیٹس سے فار ایگزامپل, ہاں بالکل ہے, جیسے سپوز آپ کا بہت بڑا فیس ہے, لیٹس سے فار ایگزامپل میرے پاس ان کا نام نہیں لوں گا, وہ آتے ہیں بہت بڑے ایکٹر ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ میرا 10 مرلے میں منہ ہے تو میرے اوپر کالر کون سا اچھا لگے گا, ٹھیک ہے. تو لازمی بات ہے اگر آپ کا کالر ایسے ہے اور اوپر آپ نے جو ہے اس کے ساتھ اسپریڈ کالر پہنا ہوا ہے, جو اسپریڈ کالر ایسے جائے گا نا, ٹھیک ہے, تو آپ چوڑا کالر اسپریڈ کالر پہنا ہے تو آپ کے فیس کو اور بڑا کرے گا. تو اگر آپ کا پتلا فیس ہے, جیسے میرا پتلا فیس ہے, تو پھر آپ کو تھوڑا سا اسپریڈ کرنا چاہیے. جو کالر کے پوائنٹس ہیں, کالر کی جو وڈتھ ہے, دیٹس ڈکٹیٹڈ بائی 2 تھنگس. ایک فیشن میں کیا چل رہا ہے, اور دوسرا آپ کے اگین فیس شیپ پہ کیا اچھا لگے گا. تو آج کا شارٹ کالر چل رہا ہے, تو اگر آپ نے لمبے کالر کی پہنی ہوئی ہے, بلیو ان دیٹس گونا لک گڈ. تو فیس شیپ پلس آپ کا جو ہے ورتھ ان ٹرینڈنگ, اب دونوں چیزوں کو آپ نے کمبائن کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب انفارچونیٹلی جو آپ نے بات کیجیے, میں جاتا ہوں شاپنگ کرنے جاتا ہوں, تو میں وہاں کیا, تو سر وہاں تو ویرائٹی نہیں ہے, تو وہ تو جو چل رہا ہے اس کا وہ کہیں گے جی آج کل چلی جائے, ایک ہی کالر ہے. تو واٹ اف دیٹ کالر از ناٹ گڈ فار یور فیس شیپ, تو یو آر آؤٹ آف لک. تو میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں, ڈو ناٹ ٹیک چانس ود یور لک, آپ کسٹمائز بنوائیں. ایک شرٹ کا کیا ہے, ہاؤ ایکسپینسو دیٹ کوڈ بی. تو بلکہ ساری شرٹ آپ کے وہ کالر ہونے چاہیے جو آپ کے فیس شیپ پہ اچھے لگیں, اور ساتھ میں آج کل ٹرینڈی جو آج چل رہا ہے فیشن, اس کے مطابق بھی. صحیح. سر آپ سے جو لوگ رابطہ کرنا چاہتے ہیں, کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں, امیج کنسلٹیشن, اور ظاہر ہے کہ کپڑے بھی بعد میں وہ لینا چاہتے ہیں یقیناً, تو کہاں پہ آپ سے رابطہ کریں؟
कैसे आप तक पहुँचे आप बताइए। देखिए मेरा बड़ा इजी वे है, एक तो सोशल मीडिया पे हम आउट देयर, आप सोशल मीडिया में यू विल फाइंड मी। बाकी ये है कि मेरा एक फ़ोन नंबर है, मैं कहना भी चाहता हूँ, आप लिख भी दें उसे, 0322 टेट्रा 3034 0322 3333 इस पे आप रब्ता करेंगे, मेरी कस्टमर सर्विस है। और आप आएँ, वैसे भी आप गपशप भी लगाने आ सकते हैं, मैं आई विल टॉक टू यू, आई वुड लव टू मीट यू। बल्कि शाह जी हमेशा कहते हैं यार हमें सब बड़े कमाल के बंदे हैं, जाओ इनके साथ बातचीत भी अच्छी होती है, कॉफ़ी भी पिलाते हैं और टिप्स भी देते हैं। सो बी माई गेस्ट, आप आएँ और आपके जितने वार्डरोब के इशूज़ हैं आई कैन हेल्प यू सॉर्ट देम आउट। देखें एक बात याद रखिए कि आप एक पर्सनल ब्रांड हैं, आपको ब्रांड लगना चाहिए। हर दिन जब तो तैयार होते हैं, ये फाइनल मैसेज है कि जब आप सुबह उठें तो आप ये ना रैंडमली तैयार ना हो, आप सोचें किसको मिलना है, किसको इम्प्रेस करना है, क्यों इम्प्रेस करना है। तो आपकी ड्रेसिंग जो है उसमें एक तो बेसिक एलिमेंट, क्या मैं कामयाब लग रहा हूँ, क्या मैं कॉन्फिडेंट लग रहा हूँ, क्या मैं ट्रस्टवर्दी क्रेडिबल लग रहा हूँ, क्या मैं पावरफुल लग रहा हूँ, वो तो आपने देखना ही देखना है। उसके बाद अपनी मीटिंग का ख्याल रखना है किसको मिलना है, ठीक है, उसके हिसाब से आपकी ड्रेसिंग होनी चाहिए। यू शुड कन्वे दोज मैसेजेस विच आर इंपॉर्टेंट फॉर यू। और एक दिन अच्छे लगने से कुछ नहीं होगा, ठीक है, आपको हर रोज़ अच्छा लगना है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। So that's the most important thing. थैंक यू सो मच हामिद सईद साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन मुझे उम्मीद है कि इनकी गुफ्तगू से हमने कोशिश की है कि ड्रेसिंग की हर डोमेन कोई कम से कम थोड़ा सा टच करें, ताकि आपको एक गाइडलाइन मिल जाए कि किस डोमेन में आपने रहना है और किस डोमेन से आपने बाहर नहीं जाना, क्योंकि ड्रेसिंग की साइंस तो यही कहती है। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह दोबारा हाज़िर होंगे एक नए इंटरव्यू के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।